السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے۔ آج آپ حضرات کی خدمت میں خواب میں غسل کرنا کیسا ہوتا ہے، خواب میں نہانے کی کیا تعبیر ہوتی ہے، یہ ہم بیان کرنے والے ہیں۔ اور اس ویڈیو کو اگر آپ پورا دیکھیں گے تو اس ویڈیو کے اخیر میں ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ ہم سے اپنے کسی بھی خواب کی تعبیر آپ کیسے معلوم کر سکتے ہیں۔ آج کا پہلا خواب ہے دریا میں غسل کرنا۔ کسی شخص نے دریا یا سمندر یا چلتے ہوئے بہتے ہوئے پانی میں اپنے آپ کو غسل کرتے ہوئے نہاتے ہوئے دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا غم اور درد، مصیبتوں اور پریشانیوں سے نجات پائے گا، اللہ تعالیٰ اس کے غم کو، ٹینشن اور مشکل اور مصائب کو آسانی سے ہٹا دے گا، اس کو نجات نصیب کرے گا۔ اور اگر یہ دریا، سمندر، چلتے ہوئے بہتے ہوئے پانی میں نہانے کا خواب کسی بیمار انسان نے، مریض نے دیکھا ہے تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا بیماری سے صحت اور شفا پائے گا، اللہ اس کو تندرستی نصیب کرے گا۔ اور اگر سیم یہی خواب کسی ایسے انسان نے دیکھا جس کے ذمے لوگوں کا قرض ہے، جو مقروض ہے، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا قرض سے نجات پائے گا، اللہ تعالیٰ غیب سے اس کے لیے ایسے انتظامات فرما دے گا کہ یہ قرض سے چھٹکارا اور نجات آسانی کے ساتھ پا لے گا۔ دوسرا خواب ہے آدھا غسل کرنا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ اس نے اپنے آدھا جسم کو دھویا ہے، نہایا ہے آدھے جسم سے بس، اور اپنا شکل اور منہ دھویا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا خیر اور منفعت پائے گا، بھلائی اس کو پہنچے گی، زندگی میں سکون اور اطمینان نصیب ہوگا، یعنی یہ خواب بھی اچھا ہے۔ تیسرا خواب ہے ناپاکی کا غسل کرنا، جنابت کا غسل کرنا۔ آدمی ناپاک ہو گیا کسی بھی وجہ سے، اس ناپاکی کا غسل کر رہا ہے خواب میں، تو یہ خواب اچھا نہیں ہے۔ اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا اپنے کاروبار اور بزنس میں نقصان پائے گا، یہ خواب اس جانب اشارہ کر رہا ہے اور دلالت کر رہا ہے اس بات پر کہ اس کو اپنے بزنس اور کاروبار میں نقصان اٹھانا پڑے گا۔ ناپاکی کا غسل کرنے کی ایک تعبیر معبرین نے یہ بھی بیان کی ہے کہ خواب دیکھنے والا اگر جھوٹ بولتا ہے تو وہ جھوٹ سے اب پرہیز کرے گا، اس خواب میں اس جانب بھی اشارہ ہے۔ بہرحال دونوں تعبیروں میں سے کوئی بھی تعبیر ہو سکتی ہے، یہ حالات کے اعتبار سے ہر انسان کی تعبیر الگ ہو سکتی ہے، اس لیے آپ نے اگر اس سے متعلق کوئی خواب دیکھا ہے تو اپنے حالات تعبیر بتانے والے سے شیئر کر کے اپنے خواب کی تعبیر جان لیں۔ یہ ہم نے آپ حضرات کی خدمت میں خواب میں غسل کرنے اور نہانے کی چند خواب اور ان کی تعبیریں بیان کی ہیں۔ باقی اگر ان خوابوں کے علاوہ کسی اور خواب کی تعبیر ہم سے آپ جاننا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ ہماری کسی بھی ویڈیو کی کمنٹ سیکشن میں جائیں اور اپنا خواب لکھتے ہوئے اپنے بارے میں یا جس نے خواب دیکھا اس کے بارے میں چند ضروری انفارمیشن ہمیں سے ضرور شیئر کریں۔ خواب کس نے دیکھا ہے، مرد نے یا عورت نے، وہ شادی شدہ ہیں یا کنوارہ ہیں، خواب کس وقت دیکھا، رات میں یا دن میں، خواب دیکھنے سے پہلے استخارے کی نیت تو نہیں کی تھی، جہاں خواب دیکھا ہے وہاں کا موسم کیسا ہے اور آپ کا نام کیا ہے، یہ ضروری معلومات خواب دیکھنے والے کے بارے میں اگر تعبیر بتانے والے کو معلوم ہو جائے تو اس کے لیے اچھی اور صحیح تعبیر وقت پر بتانا آسان ہو جاتا ہے۔ اس لیے آپ یہ ضرور شیئر کریں، پھر جمعے کا انتظار کریں، فرائیڈے کمنٹ باکس کے آنے والے ایپیسوڈ میں انشاءاللہ آپ کے خواب کی تعبیر ہم ضرور بیان کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔